قول نمبر 276 ظاهر و باطن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من أن تحسن في لامعة العيون علانيتي وتقبح فيما أبطن لك سريرتي، محافظا على رئاء الناس من نفسي بجميع ما أنت مطلع عليه مني. خدایا میں اس بات سے پناہ چاہتا ہوں کہ لوگوں کی ظاہری نگاہ میں میرا ظاہر حسین ہو اور جو باطن تیرے لیے چھپائے ہوئے ہوں وہ قبیح ہو. میں لوگوں کے دکھاوے کے لیے ان چیزوں کی نگہداشت کروں جن پر تو اطلاع رکھتا ہے. فأبدي للناس حسن ظاهري وأفضي إليك بسوء عملي تقربا إلى عبادك وتباعدا من مرضاتك. کہ لوگوں پر حسن ظاہر کا مظاہرہ کروں اور تیری بارگاہ میں بدترین عمل کے ساتھ حاضری دوں، تیرے بندوں سے قربت اختیار کروں اور تیری مرضی سے دور ہو جاؤں.